بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں گلف اردو نیوز۔ گلف اردو نیوز کے تمام دیکھنے والوں کو یوٹیوب چینل پہ ویلکم کیا جاتا ہے۔ ابھی تک یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو جلدی سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اور اس کے علاوہ ویڈیو اچھی لگے تو بھائی ویڈیو کو بھی لائک کر دیجیے گا۔ فرینڈز، ایکسپو 2020 کا انعقاد اس سال 1 اکتوبر سے لے کر مارچ کے آخر تک دبئی میں منعقد ہو رہا ہے، اور اس حوالے سے جو تیاریاں ہیں وہ بھی ساری کی ساری مکمل ہو چکی ہیں۔ اور اس کے علاوہ سب سے بڑی بات کہ 1 اکتوبر سے لے کر مارچ کے آخر تک فلائٹس کا بھی اعلان ہو چکا ہے، جس میں امارات ایئر لائن نے اعلان کیا ہے کہ جو مسافر 1 اکتوبر سے لے کر مارچ کے مہینے تک یو اے ای میں یعنی کہ دبئی میں آنا چاہتا ہے، اگر وہ امارات ایئر لائن کی ٹکٹ خریدے گا اس کو ایکسپو 2020 کا پاس فری میں دیا جائے گا، جس کی قیمت میرے خیال میں 250 سے لے کر 300 درہم تک ہے، یعنی کہ ایک پاس کی قیمت 250 درہم سے لے کر 300 درہم تک ہو سکتی ہے۔ اور اس پاس کی ڈیوریشن کیا ہوگی، کتنے ٹائم تک یہ پاس ویلڈ ہوگا، اس کو 3 مختلف کیٹیگریز میں تقسیم کیا گیا ہے۔ اگر آپ امارات ایئر لائن کی جتنی اچھی یا پھر سستی ٹکٹ خریدیں گے تو آپ کو اسی حساب سے ایکسپو 2020 کا جو پاس ہے وہ دیا جائے گا۔ اگر آپ امارات ایئر لائن کی مہنگی ٹکٹ خریدیں گے جس میں 300 درہم 400 درہم ہے، تو بھی آپ کو پھر میرے خیال سے ایک مہینے کا ایکسپو 2020 کا انلمیٹڈ پاس دیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ تھوڑی سستی ٹکٹ خریدیں گے جس میں آ جاتا ہے 100 درہم یا پھر 200 درہم، تو بھی آپ کو پھر اس حساب سے 15 دن یا پھر ایک ہفتے کا ایکسپو 2020 کا پاس دے دیا جائے گا۔ تو بھئی یہ بہت اچھی خبر ہے کہ اگر آپ کو 200 درہم یا پھر 300 درہم کا جو ایکسپو 2020 کا پاس ہے وہ اگر آپ کو فری میں مل رہا ہے، ایک تو آپ ایئر لائن کی ٹکٹ خریدیں گے، دوسرا آپ کو ایکسپو کا فری میں پاس مل جائے گا، تو بھئی یہ فائدہ ضرور اٹھائیے گا، یقین کریں آپ کو بہت فائدہ ہونے والا ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیجیے گا، چینل پہ نہیں ہے تو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔